پہلے جناب کوثر علی صاحب جے فقیر مصفا امیر کے دستے مبارک سے سائن کیا ہوا 30 ستمبر 2007 کا گولڈن جوبلی نعت ایوارڈ یہ سید ہدایت رسول شاہ صاحب کے دستے مبارک سے وصول فرمائیں گے. تصویر بنا لیں گے آپ کے دستے مبارک سے ملنا تھا جناب کوثر علی کو گولڈن جوبلی نعت ایوارڈ فقیر مصطفیٰ کے ہاتھوں کا دستخط کیا ہوا جناب سید ہدایت رسول شاہ صاحب عطا فرما رہے ہیں. اب جناب سید ہدایت رسول شاہ صاحب سے گزارش ہے کہ وہ آج کے صاحب صدر کو بھی یہ ایوارڈ جو ہے شیلڈ عطا فرما دیں. یہ آج کا آپ ساتھ ہو جائیں. اللہ نواز منصور عوان صاحب جو ہے وہ میزبان ہیں, ان کو ساتھ ہوں گے. یہ آج کے صاحب صدر کو فقیر مصطفیٰ نعت ایوارڈ جناب سید ہدایت رسول شاہ صاحب کی دستے مبارک سے عطا کیا جا رہا ہے. ہم جناب عبدالستار کیسر صاحب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. جناب کوثر علی صاحب سے گزارش ہے کہ اپنے چار پانچ اشعار کے لیے تشریف لائیں. جناب کوثر علی صاحب اپنے حاضری کے چار پانچ اشعار کے بعد. سبسکرائب کریں ہمارا چینل SNS ڈیجیٹل میڈیا مکس.